حسن جميع أخصائه صلوا عليه وآله کوئی جانتے ہو
زبان ہی نہیں بلکہ جسم میں جان ہی جس کا بقا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سر لامکان سے طلب ہوئی فرش پر ہے تیری نظر سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر پر کو تو ملک میں کوئی شہر زمان والوں میں آ گئے وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی زمان والوں میں آ گئے سر عرش جانا کمال تھا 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 کہ وہاں سے آنا کمال ہے سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے
تھا سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے طلب ہوئی سوئے مرتغا وہ چلے نبی کوئی حد ہے اور میو روز کی کوئی حد ہے اور میو روز کی کوئی حد ہے اور میو روز کی پنبل اور داد کما دیگی پنبل اور داد کما دیگی کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس ایک جا دو جا فدا کروں تیرے نام پہ جا فدا نہ بس ایک جا دو جا فدا سلو فدے